Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasaya Sheikh Al-Akbar Muhyiddin Ibn-ul-Arbi rahmatullahi ta'ala alayh. Sheikh Akbar alayhi rahma apne wasaya mein irshad farmate hain, Alzim nafsakal hadith bi amal al-khair wa illam taf'al wa mahma haddatha nafsak bi sharrin fa'zim ala tarki dhalika lillah. Farmaya tum apne upar lazim kar lo ke hamesha bhalai aur khair par mushtamil guftugu kiya karo agarche tum neki par amal na karo. Isi tarah agar tumne apne andar gunah karne ka azm kar rakha hai to farmaya use Allah tabarak wa taala ki raza ke liye tark kar do. Sheikh Akbar farmate hain ke waqad thabata ar rasulillahi sallallahu taala alaihi wa alihi wa sallam ar rabbihi azza wa jal annahu yaqul ke hadith qudsi mein hai ke aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اذا تحدث عبدی بان يعمل حسنه فانا اكتبها له حسنه ما لم يعملها. فرماتے ہیں کہ یہاں جو کلمہ ما ہے وہ ظرفیت کے لیے ہے. فكل زمان يمر عليه في الحديث بعمل هذه الحسنه وان لم يعملها فان الله يكتبها له حسنه واحده فی کل زمان یصحبه الحدیث بها فیه بلغت تلک الازمنۃ من العدد ما بلغت فله بكل زمان حدیث حسنا. آپ فرماتے ہیں کہ یہاں ما ظرفیت کے لیے استعمال ہوا ہے، یعنی بندہ جب تک اس نیکی سے متعلق گفتگو کرتا رہے گا، اللہ تبارک و تعالی اگرچہ وہ اس نیکی پر عمل نہ بھی کرے، پروردگار عالم مسلسل اس نیکی کی گفتگو کی وجہ سے اس بندے کو نیکی کرنے کا اجر اور ثواب عطا فرمائے گا. پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ فَإِذَا عَمِلَهَا فَأَنَا أَكْتُبُهَا لَهُ بِعَشْرِ أَمْثَالِهَا. اور جب بندہ نیکی کر لیتا ہے تو میں اسے ایک نیکی کے بجائے 10 نیکیوں کا ثواب عطا فرماتا ہوں. شیخ فرماتے ہیں کہ اسی طرح حدیث قدسی میں ہے وَإِذَا تَحَدَّثَ بِأَن يَعْمَلَ سَيِّئَةً فَأَنَا أَغْفِرُهَا لَهُ مَا لَمْ يَعْمَلْهَا. فرماتے ہیں اسی طرح اگر کوئی بندہ گناہ سے متعلق کوئی گفتگو کرتا ہے تو جب تک بندہ گناہ کا ارتکاب نہ کر لے، حدیث قدسی میں ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہ کو نہیں لکھتا. فَإِذَا عَمِلَهَا اور جب بندہ اس گناہ کا ارتکاب کر لیتا ہے تو حدیث قدسی میں ہے اَنَا أَكْتُبُهَا لَهُ بِمِثْلِهَا میں اسی ایک گناہ کی مثل اور ایک گناہ کے برابر اس کے لیے گناہ لکھ دیتا ہوں. شیخ اکبر علیہ رحمہ نے اپنی اس وصیت میں ہمیں یہ نصیحت فرمائی ہے کہ ہم ہمیشہ نیکی پر مشتمل گفتگو کرتے رہیں، خیر اور بھلائی کی بات کرتے رہیں. یہ خیر اور بھلائی کی بات کرنا ہمیں نیکی سے قریب کرتا ہے، اور اگرچہ ہم نیکی نہ بھی کریں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیکی کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے. اسی طرح اگر بندہ اپنے قلب میں برائی کا ارادہ کر لے تو اسے چاہیے کہ برائی کا ارتکاب نہ کرے، اللہ تبارک و تعالی برائی کا ارتکاب نہ کرنے کی وجہ سے بھی بندے کو اجر اور ثواب عطا فرمائے گا. پروردگار عالم ہمیں ہمیشہ نیکی پر مشتمل گفتگو کرنے کی توفیق عطا فرمائے.